بدلتے موسموں کے ساتھ بخار عام بات ہے۔ نزلہ زکام کھانسی میں میڈیسنز بھی کام نہیں کرتی۔ آلودگی بڑھ رہی ہے اور بیماریاں بھی بڑھ رہی ہیں، جس کی وجہ جوڑوں میں درد، امیونٹی کا کم ہونا، گھٹنوں میں درد، چلنے پھرنے سے معذوری، ان سب میں گیلوئی کا استعمال کیا جا سکتا ہے۔ گیلوئی ایک میڈیسنل پودا ہے جسے آپ آرام سے گھر میں لگا سکتے ہیں۔ پلیٹلیٹس کی کمی ہے یا خون کی کمی ہے، گیلوئی بہت ہی فائدہ مند ہے۔ یہ آپ کے پلیٹلیٹس ایک دن میں 25,000 بھی بڑھا سکتی ہے۔ گیلوئی کا کعوہ بنا کر آپ 3 ٹائم یوز کر سکتے ہیں۔ عام طور پر بچے، بوڑھے، جوان سب اسے لے سکتے ہیں، اس کا کوئی بھی نقصان نہیں ہے۔ اگر آپ کو سکن کی کوئی پرابلم ہے، خارش، الرجی، ایگزیما، سورائسس، کھجلی، داد، ان سب میں آپ اس کا کاڑھا بنا کے پی سکتے ہیں، اس کا جوس بھی بنا کے پی سکتے ہیں۔ یہ بہت ہی فائدہ مند ہے کیونکہ یہ ایک میڈیسنل پودا ہے۔ اس کو آپ گھر میں آرام سے لگا سکتے ہیں، آپ اسے زمین میں بھی لگا سکتے ہیں اور آپ اسے گملے میں بھی لگا سکتے ہیں، اور اس کے پینے سے کینسر نہیں ہوتا۔ اگر آپ کو کینسر ہے تو یہ آہستہ آہستہ اسے ختم کر دے گی۔